It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. कराची में बात करते हैं जी मुस्तफा कमाल साहब से। अस्सलाम वालेकुम मुस्तफा कमाल साहब। जी अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। मुस्तफा कमाल साहब, ये जो सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन है, आज के अखबार की हेडलाइंस भी है कि निजाम जो है ये तबाही के करीब है, किसी को तो मुदाखलत करनी पड़ेगी। और ये जो केस है इसकी समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट के जो मोअज़्ज़िज़ जज साहबान हैं उन्होंने ये रिमार्क्स भी दिए कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कुछ कारकुनान भी काफी अरसा से लापता हैं और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हुकूमत में शामिल है, लेकिन इसके बावजूद ये अफराद बाजियाब नहीं हो सके। तो आपके ख्याल में ये जो सूरत हाल है, इस सूरत हाल में आपको निजाम के लिए वाकई कोई खतरा नजर आ रहा है? मैं आई डोंट थिंक कि जो वो इनकी जो भी सुप्रीम कोर्ट की जो वर्डिक्ट है उसके ऊपर मैं बहुत ज्यादा बात कर पाऊंगा, लेकिन एक एरिया मैं सिर्फ आपको ये बता दूं कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के 28 के करीब जो कारकुनान हैं जिनको 19 जून 1992 के बाद जो ऑपरेशन लॉन्च किया गया था, रियासती ऑपरेशन, जिसके बाद गिरफ्तार किया गया था, घरों से लेकर जाया गया था और उनका कुछ पता नहीं है। बहुत सारे लोग तो मारो अदालत कत्ल कर दिए गए, लेकिन इन 28 साथियों की जो है वो लाशें भी नहीं मिली। कोर्ट का कहना ये बिल्कुल सही है, हम जो है वो हुकूमत का हिस्सा रहे हैं इस अदवार में, इन तमाम 8-10 सालों में हम हुकूमतों का हिस्सा रहे हैं। लेकिन मैं सिर्फ यहाँ पर ये कहना चाहूंगा कि हुकूमतों का हिस्सा रहना और हुकूमत करना ये दो अलग अलग चीजें हैं। हम हुकूमतों का हिस्सा रहे हैं, कभी भी हुकूमत हमारे पास जो है वो नहीं आई है। लेकिन इसके अलावा भी एक बात ये कहना चाहूंगा कि आज से पहले ये कॉन्सेप्ट नहीं था पाकिस्तान में अदलिया का जितना आजाद होना। आज जितनी अदलिया आजाद है, इतनी अदलिया जो है वो पहले कभी भी आजाद नहीं थी। अगर अदलिया आजाद होती तो 19 जून 1992 को रियासती ऑपरेशन एमक्यूएम के बेगुनाह वर्कर्स के ऊपर जो है वो नहीं लॉन्च किया जाता, जहां पर हजारों साथी मारवाए अदालत शहीद कर दिए गए, कत्ल कर दिए गए, औरतों को पाबंदे सलासल किया गया 2-2 सालों तक। तो आज चूंकि अदलिया आजाद है, इसीलिए एमक्यूएम को भी जो है वो ये उम्मीद है कि शायद जो है वो हमारे साथ भी इंसाफ हो। अगर इन साथियों को शहीद कर दिया गया तो कम से कम कोई हमें ये बता दे कि इनको शहीद करके कहां जो है वो दफनाया गया है, इनको मार के कहां दफनाया गया है, ताकि 28 फैमिलीज के खानदान वाले जाकर कम से कम उनकी कब्रों पर फातिया भी कर सकें। अच्छा, अभी एहसन इकबाल साहब ये कह रहे थे कि हमें खुद भी बतौर पार्लियामेंटेरियन अपना किरदार अदा करना चाहिए। आप पार्लियामेंटेरियन तो नहीं है, लेकिन आप कराची के नाज़िम हैं और काफी अरसे से आप नाज़िम हैं और बहुत से लोग जो हैं वो आपकी तारीफ भी करते हैं। आलमी सतह पर भी आपकी जो कारकर्दगी है उसका एतराफ किया गया है। ये जो पिछले चंद दिनों में कराची में वाकयात पेश आए और आज भी कराची में बहुत से लोग जो हैं वो अपनी जान से हाथ धो बैठे, आपके ख्याल में ये क्या कोई साजिश हो रही है या ये इत्तफाकिया वाकयात हैं सारे? हामिद, हम लोग पहले से ये बातें करते चले हैं। देखिए कराची, आप पाकिस्तान में आज पाकिस्तान जिस किस्म के वॉर से जो है वो नबर्द आजमा है, दुश्मन जो इस मुल्क को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं, उन्होंने पाकिस्तान के हर कोने में जो है वो सुसाइड बॉम्बिंग भी हुई है, पाकिस्तान में बॉम्बिंग हुई है, जिससे पाकिस्तान की इकोनॉमी पैरालाइज है, जिसमें पाकिस्तान में पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है, इवन कि GHQ और तमाम जगहों पे भी जो हमले हो चुके हैं। हम हमेशा से ये बात करते चला है कि पाकिस्तान की बैकबोन जो है वो कराची है और कराची पाकिस्तान को 68 to 70% रेवेन्यू कमा कर देता है और ये रेवेन्यू हम अपने शहर पे ही नहीं खर्च करते बल्कि पूरे पाकिस्तान के साथ शेयर करते हैं और पूरे पाकिस्तान, और वी आर प्राउड ऑफ इट। दुश्मन को, जो इस मुल्क के बदख्वाह है, जो इस मुल्क को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं, जो इस मुल्क की इकोनॉमी को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं, उन्हें पता है कि अगर इस मुल्क को डिस्टेबलाइज करना है तो पाकिस्तान की शहरक कराची, इकोनॉमिक शहरक जो बैकबोन है, रेवेन्यू इंजन है पाकिस्तान का, उसको जरूर हिट करें। और उस रेवेन्यू इंजन में आप देखें कि यहां पर हर मुल्क के हर कोने में तो सिर्फ सुसाइड बॉम्बिंग हुई या बॉम्बिंग हुई किसी भी तरीके की, लेकिन यहां आप देखें कि जो इकोनॉमिक हब है कराची का, भी जो इकोनॉमिक हब है उसको तबाह करने की कोशिश की गई इस बॉम्बिंग के साथ साथ। अल्टीमेट जो है वो जो आइडिया वो यही है, अल्टीमेट प्लान जो है वो मुल्क दुश्मनों के यही है कि तमाम मुल्क में धमाके करके, इंस्टेबिलिटी क्रिएट करके ये देख लिया गया मुल्क डिस्टेबलाइज नहीं हुआ और मुल्क चलता रहा, इसलिए कि कराची काम था, कराची पुरसकून था और कराची जो है की इकोनॉमी जो है वो अपनी पेस पे थी। लेकिन डेफिनेटली जो है वो हमारे दुश्मनों को पता है कि मुल्क की इकोनॉमी को अगर कहीं से जो डिस्टेबलाइज करना है तो वो कराची है। और मैं समझता हूं कि उसका कोई भी रूप हो,
اس دہشت گردی کا کوئی بھی روپ ہو. میں سمجھتا ہوں کہ جو پلانرز ہیں, جو الٹیمیٹ آبجیکٹیو جو ہے وہ اچیو کرنے والے لوگ ہیں, وہ اس ملک کو ڈسٹیبلائز کرنا چاہ رہے ہیں, اس کراچی کو ڈسٹیبلائز کر کے. مصطفیٰ کمال صاحب, کیا آپ اتفاق کریں گے نیئر بخاری صاحب سے, میڈیا کا کیا کردار ہونا چاہیے اس صورتحال میں, اور آپ کے خیال میں میڈیا کا کیا کردار ہے اس وقت؟ حامد بھائی, میں صرف میڈیا ہی نہیں بلکہ اس وقت جو بھی کنڈیشن ہے ہمارے ملک کی, میں سمجھتا ہوں کہ اب منافقت اور جو ہے وہ پوائنٹ اسکور کرنے کا ٹائم ختم اور اپنی اپنی ذات سے باہر آنے کا ٹائم ہے. ہم جو کانسپریسی تھیوریز اور ہم جو ساری چیزیں, چاہے وہ پولیٹیشین ہو, چاہے وہ کوئی ایڈمنسٹریٹر ہو, چاہے وہ کوئی بھی پاور ہو, اور وہ انکلوڈنگ چاہے میڈیا بھی ہو, میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ملک چلانے سے زیادہ ملک کو بچانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ملک اگر بچ گیا, ملک اس کے بعد جو ہے وہ ترقی کے راستے پہ گامزن ہو گیا, تو ہم آپس میں لڑ لیں گے, ایک دوسرے کا جو ہے ایک دوسرے کو الزام بھی لگا لیں گے, اور ایک دوسرے کو جو ہے وہ سزاوار اور کون قصوروار ہے, کون دوزخ میں جائے گا, کون جنت میں جائے گا, اس کا بھی پتہ چلا لیں گے. لیکن خدارہ اس وقت جو ہے وہ ہمیں تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں اگر کل کو اس ملک کو لوٹنا بھی ہے فرض کریں, تو اس لوٹنے کے لیے بھائی آج بنا تو لو پہلے اس ملک کو, جب لوٹو گے نا, اب اس لیے کہ ابھی تو بچے ہی نہیں ہے کچھ لوٹنے کے لیے. اللہ کرے ایسا وقت نہ آئے کہ ہم اس کو لوٹنے کے لیے بنائیں. لیکن مصطفیٰ صاحب, آپ نے بھی پچھلے دنوں کچھ اسی طرح کے خیالات کا اظہار کیا, تو ہم صرف یہی جاننا چاہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے, ذرا ہم آپ بتاتے ہیں کہ آپ کے الفاظ کیا تھے میڈیا کے بارے میں بھی, پولیٹیکل پارٹیز کے بارے میں آپ نے کیا کہا, آپ سے جاننا چاہیں گے کہ یہ اس کے بارے میں آپ نے یہ جو اوپینین اختیار کی, اس کی کیا وجہ تھی؟ یقیناً آپ کے جذبات جو ہیں اس کا ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ ہی کے لوگ جلے, آپ ہی کا شہر تباہ ہوا, اور کچھ لوگوں نے آپ ہی پر الزامات لگائے. میں صرف جاننا چاہوں گا کہ یہ الزامات لگانے والے کون لوگ ہیں, ذرا ان کی نشاندہی. وہ ہمیں دیکھیں, سب سے پہلے تو اس جو یہ جس بیپر کی آپ بات کریں, there is no excuse, I'm not feeling proud of it کہ یہ جو میں نے کہا یہ جو ہے وہ بہت جو ہے وہ اچھا ہے اور یہ اسی طرح سے بڑی بہادری کی بات ہے. نہیں, I mean ethically it's wrong and I'm not feeling proud of it, and میں نے اس کو پہلے بھی بتایا. لیکن آپ کو صرف یہ بتا دوں یہاں پر کہ اتنا بڑا سانحہ ہوا, ہمارے 45 لوگ شہید ہوئے, زخمیوں کو اٹھا رہے ہیں, ہم لاشوں کو اٹھا رہے ہیں. آگ پورے بزنس سینٹر میں 362 جگہوں سے زیادہ 4 دنوں تک آگ بجھا رہے ہیں. لیکن جب میڈیا دیکھتے ہیں تو لاہور میں بیٹھ کر پریس کانفرنس کچھ لوگ کر رہے ہیں, کچھ لوگ جو ہے وہ اپنی جگہ دوسرے شہر میں پشاور میں بیٹھ کر پریس کانفرنس کر رہے ہیں, کچھ لوگ شہر کے اندر بیٹھ کر پریس کانفرنس کر رہے ہیں. اور یہ کانسپریسی تھیوری اپنائی جا رہی ہے کیونکہ فائر بریگیڈ اس لیے لیٹ آئی کہ ان دکانوں کی قیمتیں بہت زیادہ تھیں, ان کو جو شفٹ کرنے کا کبھی کوئی پلان تھا سٹی گورنمنٹ کا, اور اس لیے ان دکانوں کو نہیں جلنے دیا, اور اسی لیے ساری یہ کانسپریسی تھیوری اپنائی کی گئی. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ یہ تو اسی طرح سے ہے کہ جیسے میرے گھر میں کوئی فوتگی ہو جائے, میرا بھائی مرے, میرا گھر جل جائے, اور تعزیت کرنے آنے والا مجھے سے یہ کہے کہ یار تم نے اپنے بھائی کو مار دیا, یا تم نے اپنے گھر کو جب جل رہا تھا اس کو تم نے بجھایا نہیں, پانی لے کر آئے تو بالٹی خالی لے کر آئے. یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے, لیکن اخلاقی تقاضا یہ ہے کہ جن لوگوں سے آپ کو شکایت ہے آپ ان کا نام لیں. آپ نے سارے پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈز پہ لعنت بھیج دی, سارے ٹی وی اینکرز پہ لعنت بھیج دی. نہیں, اس میں دیکھیں اگر آپ جو ہے وہ بالکل ایسا نہیں ہے کہ ان پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ جنہوں نے یہ کانسپریسی تھیوریز بیٹھ کے پریس کانفرنس, وہ کون لوگ ہیں؟ ابھی آپ جو ہے وہ دیکھیں حامد, ابھی جو ہے وہ میں نئی جو ہے وہ جنگ نہیں شروع کرنا چاہتا. 4 دن سے جو ہے 4 سے 5 دن میں جو ہے وہ آپ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے جو ہے وہ پریس کانفرنس نکال لیں آپ کے چینل پہ اور چینلوں پہ جو چل رہی ہے, جو کیٹیگوریکلی جو ہے وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کو, سٹی ناظم کو, یہاں کی قیادت کو کیٹیگورک الزام لگا رہے ہیں. مطلب ہم اپنے لوگوں کو شہید کریں گے اور اپنی دکانوں کو آگ لگائیں گے, اور کسی نے صرف پبلک کے سامنے تصویر کھنچانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا ہے. ابھی تک 1 روپے کی کوئی امداد نہیں آئی ہے, کوئی سارا سلسلہ نہیں ہوا ہے. لیکن آپ ہمیں اگر فرض کریں کہ میں یہاں سے بیٹھ کر پشاور میں ہونے والے دھماکے کے اوپر میں کامنٹری شروع کر دوں, یا یہاں سے بیٹھ کر کراچی سے میں لاہور والے دھماکے کے اوپر میں کامنٹری شروع کر دوں کہ لاہور کے ناظم نے آگ نہیں بجھائی یا لاہور کی انتظامیہ نے سیکورٹی نہیں پرووائڈ کی, سو وڈ دیٹ بی فیئر, وڈ دیٹ بی آنیسٹ؟ تو اسی طرح سے اتنا بڑا سانحہ ہوا تھا, ایک آدمی نے مجھ سے تعزیت نہیں کی, ایک آدمی نے مجھے یہ نہیں بولا فون کر کے کہ یار آپ کے پاس یہ مشکل ٹائم ہے, بتاؤ ہم آپ کی کیا مدد کریں. اور کہ اگر کسی نے بات کی ہے تو میڈیا پہ آگے یہی بات کی ہے, کراچی کا سانحہ انوکھا سانحہ ہو گیا کہ بھائی ہم اپنے بزنس سینٹر کو 29 بلڈنگز کو آگ لگا دیں گے اور اس کو جو ہے وہ بجھائیں گے نہیں. تو یہ ایک دیکھیں, اگر میں ہپوکریٹ ہوتا, میں منافق ہوتا, تو شاید منافقت
کی بات کرتا. میں منافق نہیں ہوں, اور اس لیے شاید جینوئن جو ہے وہ یہ بات ہوئی, بٹ آئی ڈونٹ فیل پراؤڈ آف اٹ. دیٹ واز رانگ, دیٹ واز ان ایتھیکل. لیکن مجھ سے یہ سوال, مجھ سے سوال کر رہے ہیں کہ آپ نے آگ کیوں نہیں بجھائی, آپ کا شہر جل رہا تھا, کیا اس لیے آپ نے آگ نہیں بجھائی کہ اس جگہ کی قیمت جو اربوں روپے ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس کو ان ایتھیکل تسلیم کر لیا, یہ کافی